أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيرناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان الرجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. الله رب العزت اپنے قدرت کے دلائل دے رہے ہیں, اور یہ ایک ایسی چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کے دلائل قرآن مجید میں بہت تفصیل سے دیے. مسائل بہت مختصر, بالکل چھوٹے چھوٹے. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون ایام معدودت, یہ بھی نہیں بتایا کہ ایک مہینہ بس یا ای چند دن, یہ بھی نہیں بتایا ایک مہینہ روزے رکھنا فرض ہے, بس اتنا آگے. ومن فرض فیہن الحج, جس پہ حج فرض ہو گیا اس کے چند احکامات دے دیے. اور شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, کہ رمضان کا مہینہ اس میں قرآن نازل کیا. قرآن کی فضیلت شروع کر دی دو آیات کے بعد, رمضان کی فضیلت شروع کر دی, لیکن روزوں کے احکامات بس چند ایک آگے ایک دو احکامات بیان کیے کہ فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر وکتب علیکم القتال وهو کرہ لکم وکتب علیکم القصاص وهو کرہ لکم عسى ان تکرہوا, قصاص کا حکم تمہارے پر فرض کیا. یعنی احکامات میں کوئی تفصیل نہیں بتائی, دو چار احکامات ہیں جن میں اللہ رب العزت نے تفصیل بتائی ہو, اس کے علاوہ احکامات میں تفصیل نہیں بتائی. اللہ نے اپنی ذات کی تفصیل بتائی ہے, اپنی ذات کو پہچاننے کی تفصیل بتائی ہے. توحید کے احکامات ہیں, توحید کے بارے میں چیزیں ہیں. تو یہ سمجھیں کہ قرآن کا اصل مضمون مسائل شرعیہ نہیں ہے. مسائل شریعہ بس ضمن میں ذکر کیے. قرآن کا اصل مضمون اللہ رب العزت کی وحدانیت, اللہ کی توحید, رسالت اور آخرت کا ثبوت ہے. اس کے لیے کبھی جنت ہے, اس کے لیے کبھی قصص ہے, کبھی عبر ہے, کبھی مثل ہے. تین قسم کی چیزیں, قصص, عبر اور مثل, یعنی مثالیں دی ہیں اللہ رب العزت نے, قصص بیان کی ہیں اور عبر ہیں. تو یہ چیزیں, یہ اللہ رب العزت نے عبر کی چیزیں ہیں کہ لقد جعلنا ولقد جعلنا فی السماء بروجا, ہم نے آسمان میں برج بنائے ہیں. وَزَيَّنَّاهَا لِلنَّاظِرِينَ, اور ہم نے اس کو خوبصورت بنایا ہے دیکھنے والوں کے لیے. وَحَفِظْنَاهَا, اور آسمان کو ہم نے محفوظ کیا ہے. مِنْ كُلِّ شَيْطَانِ الرَّجِيمِ, ہر شیطان سے, یعنی ہر شیطان کی پہنچ سے جو کہ مردود ہے. إِلَّا مَنِ اسْتَرَقَ السَّمْعَ, ہاں اللہ یہ کہ جو چوری سے کوئی بات سن لے. تو فَأَتْبَعَهُ شِهَابٌ مُبِينٌ, تو ایک واضح ستارہ اس کے پیچھے جاتا ہے. یہ تین آیات ہیں, آیت نمبر 16, 17 اور 18, ان کا خلاصہ اور مفہوم یہ ہے. اب سمجھ لیں, وَلَقَدْ جَعَلْنَا فِي السَّمَاءِ بُرُوجًا, آسمان میں ہم نے برج بنائے. پہلے تو سمجھ لیں آسمان میں اور آسمان کے نیچے کیا مطلب ہے اس کا. فضائے آسمانی کو بھی اللہ نے بہت سے مقامات پر آسمان کہا ہے, جیسے وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً, آسمان سے پانی اتارا. اور آپ سب جانتے ہیں کہ آسمان سے پانی تو نہیں اترتا, بلکہ وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً, بلکہ بادلوں سے پانی اترتا ہے. تو اللہ رب العزت نے فضائے آسمانی کو بھی, یعنی ہمارے اوپر جو فضا ہے, اس فضا کو بھی کبھی کبھی آسمان کہا ہے. لہٰذا اس فضا کے اندر اللہ رب العزت وَجَعَلَ فِيهَا سِرَاجًا وَقَمَرًا مُنِيرًا, اس کے اندر سورج بنایا. تو اس کے اندر سورج بنایا تو کیا آسمان کے اندر ہے؟ نہیں, آسمان کے اندر نہیں, آسمان کے نیچے ہے. جب آسمان کے نیچے ہے تو آسمان کے نیچے کو بھی اللہ رب العزت نے بعض دفعہ فی ہا کے ذریعے سے یا فی ہی کے ذریعے سے ذکر فرما دیا. فی کا مطلب ہے اندر ہونا, جیسے کہ المسلمون فی المسجد, مسلمان یعنی تمام لوگ مسجد کے اندر ہیں. تو اس کے جو لفظ ہے وہ لفظ فی استعمال ہوتا ہے, لیکن کبھی کبھی فی نیچے کے معنوں میں بھی استعمال ہوتا ہے. تو وَلَقَدْ جَعَلْنَا فِي السَّمَاءِ بُرُوجًا, آسمان میں برج بنائے ہیں. یہ میں وضاحت اس لیے کروں, یہ علمی وضاحت ہے, عام طور پہ عام لوگوں کو سمجھانے کی ضرورت نہیں ہوتی, لیکن یہاں بڑی اہم ضرورت ہے لفظ بروج کی وجہ سے. وہ مجھے سمجھانا اس لیے پڑ رہا ہے کہ آج کل ہندوازم اور خاص طور پہ ایسٹرونومی کا جو علم ہے, یعنی فلکیات کا جو علم ہے, وہ اس کو غلط استعمال کر رہا ہے. آپ دیکھتے ہیں عام طور پہ ہمارے اخباروں کے اندر آیا ہوتا ہے آپ کا ہفتہ کیسا گزرے گا,
آپ کا مہینہ کیسا گزرے گا، آپ کا آج کا دن کیسا گزرے گا، اور اس کے اندر مختلف برج برج کے ناموں سے اس کو موسوم کر کے بتایا ہوتا ہے کہ یہ برج اور یہ برج، اور انہوں نے آسمانوں کو اپنے علم کے اعتبار سے 12 برج میں تقسیم کیا ہے کہ 12 برج ہیں آسمان کے، یعنی اگر ہم 360 کا اینگل بھی لیں تو اس میں 12 برج یعنی قرآن آسمان کے 3 حصے بنا لیے جائیں تو 12 برج اس طریقے سے، یعنی ایک 3 حصے کا، ایک پھر 3 حصے کا، ایک پھر 3 حصے کا، ایک تو اس طریقے سے 12 برج بنتے ہیں، تو یہ کوئی سمجھداری کی بات نہیں ہے، نہ اس میں کوئی دلیل ہے، نہ اس کے پیچھے کوئی عقل ہے، نہ اس کے پیچھے کوئی فہم ہے، بس ایسی اختراعی چیزیں ہیں فلکیات کے اعتبار سے۔ اس کو سمجھنے کے لیے آسمان کے 12 حصے کیے تو آگے کے لوگوں نے اس کے ذریعے سے اس کے 12 حصے بنا لیے، پھر اسی کے ذریعے سے فال نکالتے ہیں اور پھر اسٹرانومی کے علم کو اس میں استعمال کرتے ہوئے جی بتاتے ہیں کہ اس تاریخ سے اس تاریخ تک پیدا ہونے والا بچہ ہے، اس کا مہورت اس کے ساتھ اس تاریخ کو ملتا ہے، یعنی ہندوازم کے اندر اس کو مہورت سے تعبیر کرتے ہیں کہ یہ مہورت ہے اور یہ جنوری میں پیدا ہونے والا بچہ اور مئی میں پیدا ہونے والا بچہ یہ دونوں آپس میں مل سکتے ہیں، جنوری میں پیدا ہونے والے کا جنوری میں پیدا ہونے والے سے جوڑ نہیں ملتا، اگر لڑکی کی اس سے شادی ہوئی تو خامخواہ لڑائی ہوگی، یہ ایسے ہی خود سے تیار کردہ باتیں ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، اس لیے کہ برج جیسے ہم کہتے ہیں نا، جیسے ہمارے پلر ہوتے ہیں پلر، تو عربی میں برج کو بھی پلر کہتے ہیں، برج کو پلر بھی کہتے ہیں اور برج کو یعنی سہارا بھی کہتے ہیں، برج کو مینار بھی کہتے ہیں، یعنی برج کے مختلف معنی ہوتے ہیں۔ قرآن مجید میں جو برج کا لفظ استعمال ہوا ہے کہ وہ سماء ذات البروج، اور اسی طریقے سے وجعلنا فی السماء بروجا اور وجعلناها بروجا، اس طریقے سے آسمان کے جو بروج کا لفظ استعمال کیا ہے اس بروج کا مطلب ستارے ہیں، اس بروج کا مطلب پلر ولر نہیں ہے کہ آسمان کے کوئی غیبی پلر ہیں یا آسمان کے کچھ غیبی حصے ہیں اور وہ غیبی حصے مل کے کچھ 12 پلرز بن جاتے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہ سمجھ لیں جو آج کل یہ مہورت کا علم ہے وہ فلکیات کی بیس پر ہے، دینیات کی بیس پر نہیں ہے، یعنی دین کی بیس پر نہیں بنائے گا، اور فلکیات کا جو علم دین کی بنیاد پر ہے اس کے اندر کہیں اس طرح کے برج اور کسی کو اس طرح اسٹرانومی والے کسی بھی طریقے سے ہماری تاریخ پیدائش کو اس سے میچ نہیں کرتے، بس یہ لوگوں کے اندازے ہیں کہ چند چیزیں آج کل جو عام طور پہ جو حکیم کھلے ہوئے ہیں، سب حکیموں کی بات نہیں کر رہا، مجھے سب کا پتہ بھی نہیں ہے، لیکن ایک عمومی طور پر جو ہم نے ایک نظام کے اندر حکماء کے بارے میں اپنے علماء کی رائے دیکھی، یعنی زید اور کبار علماء کی رائے دیکھی کہ آج کل عمومی طور پہ حکیم جو ہے وہ اٹکل پچو پہ دوائی دے رہے ہوتے ہیں، نربس بھاگ رکھتے ہیں، آپ کے معدے میں گرمی ہے، کبھی کبھی آپ کو متلی سی ہونے لگتی ہے، سب کو ہونے لگتی ہے جی، آپ کو جب نیند نہیں آتی تو غصہ چڑھ جاتا ہے عام طور پہ، یہ تو سب کے ساتھ ہوتا ہے، اور جو پریشان آدمی ہوتا ہے وہ جب ان کے ہاتھ میں ہاتھ دیتا ہے تو ظاہر بات ہے پریشان ہوتا ہے، تو وہ پریشان آدمی ڈوبتے کو تنکے کا سارا، اس کو جیسے ہی بتائیں گے نا، ہاں آپ کو کیسے بتاؤں، دیکھو میں نبض پہ ہاتھ رکھا ہوا، وہ تو آپ بھی کسی کی نبض پہ ہاتھ رکھ کے پوچھ لیں تو چار چھ چیزوں میں سے 3 چیزیں اس کے بھی نکل آئیں گی، تو بس یہ ایسے ہی ہوتا ہے۔ حسن بن سبا تھا، وہ جہاز میں بیٹھا اور یہ آغا خان فرقے کا بانی درمیان میں ایک یہ تقریباً 11واں 12واں امام تھا حسن بن سبا، یہ ایک دفعہ بحری جہاز میں بیٹھا تو جہاز میں بادبان جو ہے وہ ٹوٹنے لگے، تیز طوفان آنے لگا، تو سب لوگ بادبان کو پکڑے ہوئے تھے، یہ اپنے 2 مریدوں کے ساتھ ایک کونے میں بیٹھ گیا، جہاز کے کپتان نے کہا بھی بادبان کو پکڑو تم یہاں بیٹھے ہو، کہا میں نے طوفان کو روک دیا ہے، اور اللہ کی ضربے لگانے لگ پڑا، تھوڑی دیر کے بعد دیکھا طوفان رک گیا، سب لوگوں نے نذرانے پیش کیے، تاریخ کی کتاب میں لوگ 2 اونٹ بھر گئے اس کے نذرانوں سے، اتنے نذرانے پیش کیے، تو جو مرید تھا اس نے کہا پھر سب آپ کو کیسے پتا چلا کہ جہاز میں طوفان جو ہے وہ رک جائے گا، اس نے کہا اگر طوفان آ جاتا اور جہاز ڈوب جاتا مجھے کس نے پوچھنا تھا، اب نہیں ڈوبا تو اس کا مطلب ہے میری دکان چل پڑی، تو بس یہ اس طریقے سے ہوتا ہے کہ کچھ نہ کچھ 2-4 چیزیں مل جاتی ہیں تو سمجھتے ہیں جی مہورت مل گیا، ورنہ کیا ہندوؤں کے ہاں مہورت ملنے کے بعد ہی شادی ہوتی ہے، تو کیا وہاں طلاقیں نہیں ہوتی، وہاں پر ایسے قتل ہو جاتے ہیں، ایسے عجیب عجیب قتل ہو جاتے ہیں، الامان والحفیظ، اللہ تعالی حفاظت فرمائے، تو اگر واقعتاً یہ مہورت کا سسٹم سارا صحیح ہے تو پھر سب تو برابر ہونی چاہیے، عورتیں اور مرد 50% مرد اور 50% عورتیں ہونی چاہیے، تو یہ بالکل اٹکل پچو کی چیزیں ہیں، کہیں لگ جائیں تو ٹھیک ہے،
جائے نہیں لگے تب بھی ٹھیک ہے، لگ جائے تو دکان چمک جاتی ہے، ورنہ اس کا علم دنیا سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ایسٹرونومی کے دلائل کے ساتھ دینیات کے دلائل یہاں پر نہیں ملتے، یعنی دین اسلام کے دلائل یہاں پر نہیں ملتے، جو دین نے چیزیں بتائی ہیں وہ اس جگہ پر نہیں ملتی۔ باقی فلکیات کا علم جیسے کیسے، جیسے ہمارے یہاں یہ مسجد میں کیلنڈر بنا ہوا، آپ دیکھ رہے ہیں یہ مسجد میں جو کیلنڈر بنا ہوا ہے نماز کے اوقات کا، اور نماز کے اوقات کا ایک ڈیجیٹل سسٹم تیار کیا، یہ سب فلکیات کے علم کے اوپر موقوف ہے۔ فلکیات، چاند کی حرکت، زمین کی حرکت، اسی طریقے سے سورج کی حرکت، اور ان کی حرکت کا آپس میں جوڑ اور میل، اس میلاد کے اعتبار سے دن بنتا ہے، اس میلاد کے اعتبار سے رات بنتا ہے، سورج گرہن ہوتا ہے، چاند گرہن ہوتا ہے، فلکیات کا علم بہت اہم ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا جو اللہ کی معرفت سمجھنا چاہتا ہے وہ فلکیات کا علم سیکھے، اس کو اللہ کی معرفت بہت جلدی نصیب ہوگی۔ کہ خیر یہ تو ایک دوسری چیز ہے، انشاءاللہ ہم جب رؤیت حلال کے حوالے سے ہمارا ایک درس ہوگا رمضان کے اواخر کے اندر، اس میں میں انشاءاللہ اس کو کچھ تفصیل سے عرض کروں گا۔ تو بہرحال یہ بروج کا مطلب ستارے ہیں، والسماء ذات البروج، آسمان کی قسم جو کہ ستاروں والا ہے، ایسے ولقد جعلنا فی السماء بروجا، ہم نے آسمان کو ستاروں والا بنایا، انہیں برج سے مراد ستارے ہیں، اور کیسے وزیناها للناظرین، اور ہم نے ایسا بنایا کہ ان بروج کے ذریعے سے زینت ہوتی ہے آسمان کو، دیکھنے والوں کے لیے، دوربین لگانے والوں کے لیے نہیں، علم والوں کے لیے نہیں، مطلب یہ کہ ان بروج کو ہر شخص دیکھ سکتا ہے، آپ بھی دیکھ سکتے ہیں، میں بھی دیکھ سکتا ہوں۔ وَزَيَّنَّهَا لِلنَّاظِرِينَ، اللہ نے اسی وقت جواب دے دیا، یعنی بات کو واضح فرما دیا کہ دیکھنے والوں کے لیے خوبصورتی کا سامان ہے۔ اگر آسمان بالکل بلیک، بالکل کالا ہوتا تو کوئی خوبصورتی نہ ہوتی، ستارے چمکتے ہیں تو ایسی خوبصورتی آتی ہے اور ایسا خوبصورت نظر آتا ہے۔ اب جہاز میں بیٹھے تو عام طور پہ جہاز والے اوپر بھی آسمان کا سین لگاتے ہیں تاکہ دیکھنے والے کو مزہ آئے، آسمان دیکھنے میں جتنا خوبصورت ہوتا ہے، ایسا خوبصورت کنٹراسٹ بنتا ہے۔ تو وَزَيَّنَّهَا لِلنَّاظِرِينَ، اللہ رب العزت ہماری رگ سے واقف ہیں، فرمایا کہ ہم نے اس کو خوبصورتی دی اور مزین کیا دیکھنے والوں کے لیے۔ وَحَفِظْنَاهَا مِنْ كُلِّ شَيْطَانِ الرَّجِيمِ، اور ہم نے اس کو محفوظ رکھا، مِنْ كُلِّ شَيْطَان، ہر شیطان سے جو کہ مردود ہے۔ کیسے مردود، کیسے ہے؟ اِلَّا مَنِ اسْتَرَقَ السَّمْعَ فَأَتْبَعَهُ شِهَابٌ مُّبِينٌ، ہاں یہ ہے کہ کوئی چوری کر کے کچھ سن لے تو اس کے پیچھے ایک سحاب مبین لگ جاتا ہے، یعنی کہ ایک جلتا ہوا ستارہ لگ جاتا ہے۔ یہ منظر آپ آج کی راتوں میں بھی دیکھ سکتے ہیں، عام طور پہ چاندنی راتوں میں تو تھوڑا کم ہوتا ہے، لیکن جو اندھیری راتیں ہوتی ہیں اس میں بڑے آسانی سے نظر آتا ہے۔ کبھی چھت پہ آدمی بیٹھے کوئی آدھا پونا گھنٹہ تو اس کو یہ واقعات بڑی اچھے طریقے سے سمجھ میں آ سکتے ہیں۔ البتہ علم فلکیات وہ یہ کہتا ہے کہ سورج کی تپش سے کچھ چٹانیں جل کے اوپر کی طرف جاتی ہیں، اور ان کا پانی سے کیمیائی ملاپ ہوتا ہے، اور پانی سے کیمیائی ملاپ کی وجہ سے وہ ہوا سے متاثر ہو کر جب ہوا میں رگڑ آتی ہے تو وہ کچھ ستاروں کو جلاتے ہیں، اس وجہ سے وہ ستارے جلتے ہیں، ورنہ شہاب ثاقب کی کوئی وہ نہیں ہے، حقیقت نہیں ہے۔ تو وہ یہ کہتے ہیں، یعنی قدیم فلکیات کے ماہرین وہ یہ کہتے ہیں، لیکن اس سے کوئی بحث نہیں ہے، اس وجہ سے کہ اس کی کوئی دلیل نہیں، کسی نے اوپر جا کے دیکھا نہیں ہے، بس یہ ایک اندازے کے اوپر ہے۔ اور سائنس کا علم عام طور پہ اندازے پہ ہوتا ہے، اندازے پہ بحث کرتا ہے، یہ بیماری اس وجہ سے ہو سکتی ہے، اس وجہ سے ہو سکتی ہے، اس کے جراثیم کی یہ وجہ ہو سکتی ہے، کیمیائی ملاپ اس وجہ سے ہو سکتا ہے، تو آج اس کی یہ وجہ ہے، کل اس کی اور وجہ تھی، پرسوں اس کی اور وجہ تھی۔ لیکن قرآن کا علم جو یہ کہتا ہے تو ہو سکتا ہے اللہ نے یہی نظام بنایا ہو کہ کوئی ایسی چیز اوپر جاتی ہو اور اوپر جا کے اللہ رب العزت ان کو شیطانوں کے پیچھے لگا دیتے ہو، اور وہ ایسے پیچھے لگا دیتے ہیں۔ دو تین احادیث ہیں جن کا خلاصہ یہ ہے کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ رب العزت فرشتوں کو کچھ پیغام دیتے ہیں، اور فرشتوں کا یہ پیغام شیاطین سن لیتے ہیں۔ وہ کیسے سنتے ہیں؟ یا تو آسمان کے نیچے آ کے آسمان سے آنے والی وہ آوازیں سن لیتے ہیں۔ بعض روایتوں کے مطابق فرشتے خود آسمان سے کبھی نیچے آتے ہیں، اور تیسری کچھ روایات کے مطابق فرشتے بادلوں کے اوپر کی جو جگہ ہوتی ہے اس پر قیام کرتے ہیں، اور اس پر امور دنیا کے حوالے سے مشورہ کرتے ہیں۔ یعنی اس سے ایک چیز سمجھ میں آتی ہے احادیث مبارکہ سے کہ آسمان کے زمین کا کچھ حصہ زمین کا وہ
عالم دنیا ہے اور زمین کا کچھ حصہ یعنی فضا کا کچھ حصہ, زمین نہیں فضا کا کچھ حصہ وہ عالم بالا عالم غیب ہے. اس لیے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب آسمان سے تشریف لائیں گے تو دمشق کی جامع مسجد کے مینار پہ چڑھیں اتریں گے اور مینار سے اتر کے لوگوں سے کہیں گے میں عیسیٰ ہوں میرے لیے سیڑھی لگاؤ. اب علماء نے سوال کیا کہ آسمان سے تو مینار پہ نیچے اتر آئے بغیر سارے یعنی فرشتوں کے دوش پہ فرشتوں کے کندھوں پہ اتر آئے, اب یہاں سے نیچے اترنے کے لیے سیڑھی کی کیا ضرورت تھی؟ تو فرمایا کہ اس وقت وہ عالم غیب میں تھے اور عالم غیب میں انسان کا اڑنا کوئی عام بات ہے, کوئی مشکل بات نہیں. اب یہ آگے عالم اسباب میں, اور عالم اسباب میں یہاں سے اڑ کے نیچے آئیں گے تو ٹانگ ٹوٹ سکتی ہے, لہٰذا یہاں پہ عالم اسباب میں ضروری ہے کہ اسباب کو اختیار کیا جائے. اس وجہ سے وہ فرمائیں گے سیڑھی نیچے لاؤ, چنانچہ سیڑھی نیچے لائی جائے گی اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس سے نیچے آئیں گے. تو برحال اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ فرشتے کچھ عالم غیب کے کچھ مقام پر آ کے رک جاتے ہیں اور وہاں پر وہ مشورے کرتے ہیں اور شیطان کی وہاں تک رسائی ہوتی ہے اور وہ ان کی بات سن لیتے ہیں اور تو اللہ رب العزت ان کے پیچھے شہاب الثاقب لگا دیتے ہیں. یہ جمہور علماء کا مسلک ہے جو خلاصتاً میں نے عرض کیا ہے, لفظ بلفظ تو نہیں البتہ مفہوم اس کا یہی ہے. وحفظناها چنانچہ ہم نے آسمان کی حفاظت کی, یعنی آسمان کی جو خبریں ہیں جو عالم غیب ہے ہم نے اس کی حفاظت کی. من کل شیطان الرجیم ہر شیطان سے, الا من استرق السمع, ہاں شیطان کچھ کچھ چیزیں چوری کر لیتا ہے, کچھ چیزیں چوری کر لیتا ہے جو آج کل کے عاملین اور اس طرح کے لوگ ہیں وہ اس کو بیان کرتے ہیں, لیکن وہ 100 جھوٹ ہوتے ہیں اور ایک اس میں سچ لگا کے بیان کرتے ہیں. خیر وہ ایک الگ مضمون ہے اور بڑی تفصیل ہے اس کے اندر. الا من استرق السمع, ہاں کوئی سن کر بات چوری کر لے تو فأتبعه شہاب مبین, تو اس کے پیچھے جو ہے وہ شہاب الثاقب لگ جاتا ہے جو اس کو جلا کے ختم کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.